الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. سورة المؤمن کی آیت نمبر 77 اور آیت نمبر 78 تلاوت ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا ہے کہ آپ صبر کا مظاہرہ کیجئے، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیے، اللہ کا وعدہ برحق ہے جو ضرور بھی ضرور پورا ہوگا. یہاں دو چیزیں سمجھنے کے لائق ہیں. ایک تو یہ کہ قرآن مجید میں جہاں بھی صبر کا لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاں بھی یہ فرمایا گیا کہ آپ صبر کا مظاہرہ کیجئے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بے صبری کا مظاہرہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا، ایسا نہیں ہے. دوسری چیز یہ سمجھنے کے لائق ہے کہ قرآن مجید میں جہاں جہاں بھی صبر کا حکم دیا گیا، ظاہر ہے قرآن مجید کے سب سے پہلے مخاطب تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لوگ، پھر قیامت تک آنے والے لوگ قرآن مجید کے مخاطب ہیں. تو علماء کرام نے لکھا ہے کہ یہ کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا رہا ہے، لیکن یہ تلقین امت محمدیہ کو کی جا رہی ہے کہ کہیں بھی کسی بھی موقع پر صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. فاصبر فاصبر، آپ نے سنا ہے اس سورت میں یہ دوسری دفعہ آیت کا یہ حصہ اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے، فاصبر ان وعد اللہ حق، کہ آپ صبر کا مظاہرہ کیجیے. صبر شیوہ انبیاء ہے، صبر ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو گرنے نہیں دیتی. ہر نبی نے صبر کا مظاہرہ کیا ہے. اگر آپ انبیاء کرام کی سیر کا اور تواریخ کا مطالعہ کریں تو آپ کو ہر نبی کی اپنی ہی ایک تاریخ نظر آئے گی، اور ہر نبی نے صبر کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے. نوح علیہ السلام کو ان کی قوم اتنے پتھر مارا کرتی تھی کہ آپ ان پتھروں میں دب جایا کرتے تھے، لیکن نوح علیہ السلام نے 950 سال صبر کا مظاہرہ کیا. لوط علیہ السلام پر ایسا وقت آیا کہ جب قوم دروازے توڑ کر ان کے گھر میں داخل ہونا چاہتی تھی، لوط علیہ السلام نے اس وقت بھی صبر کا مظاہرہ فرمایا، اور آپ نے اتنی بڑی بات فرمائی کہ یہ میری بیٹیاں حاضر ہیں، ان سے نکاح کر لو اور اپنی خواہش کو پورا کر لو، فلا تفضحون، مہمانوں کے سامنے مجھے رسوا نہ کرو. علماء کرام نے لکھا ہے کہ بیٹیوں سے مراد آپ کی اپنی بیٹیاں بھی ہیں، اور قوم کی بیٹیاں وہ بھی نبی کی بیٹیاں ہوا کرتی ہیں. تو لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ میری قوم کی بیٹیاں وہ موجود ہیں، ان سے نکاح کر کے تم اپنی خواہش کو پورا کر لو. یعقوب علیہ السلام نے صبر کیا،
بیٹے کی جدائی میں روتے روتے آپ کی آنکھیں چلی گئیں، لیکن شکوہ اور شکایت زبان پر نہ آیا، آپ نے صبر کا مظاہرہ فرمایا۔ ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے اٹھا کر آگ میں ڈال دیا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ اسی طریقے سے لکھا ہے، حضرت زکریہ علیہ السلام کو، یحییٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے شہید کر دیا، آپ نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ یہودیوں نے اپنی طرف سے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لٹکا دیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا، آپ کی زبان پر حرف شکایت نہ آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین نے ساحر کہا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ مشرکین نے آپ کو جادوگر کہا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ مشرکین نے آپ کو شاعر کہا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ مشرکین مکہ نے آپ کو مجنون اور دیوانہ کہا، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ قبل از نبوت ابو لہب کے بیٹوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دے دی، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ حرم شریف میں عین سجدے کی حالت میں مشرکین نے گند سے بھری ہوئی اوجری آپ کی گردن اور کمر مبارک پر لا کر پھینک دی، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ مشرکین مکہ نے قتل کے منصوبے بنائے، آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ مشرکین مکہ نے ایسے حالات بنا دیے کہ مکہ مکرمہ میں رہنا آپ کے لیے محال ہو گیا، آپ نے اپنے وطن کو، اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، لیکن آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ فصبر، صبر کیجئے، فصبر، صبر کیجئے۔ امت کو بھی یہی تلقین ہے، امت کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ ہر معاملے میں صبر کو تھامے رکھو، بے صبری کا مظاہرہ نہ کیا جائے اور عجلت کا مظاہرہ نہ کیا جائے، صبر کا دامن انسان ہاتھ سے نہ چھوڑے، اور صبر پر پھر اللہ تبارک و تعالی جو کچھ انسان کو عطا فرماتے ہیں وہ انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ پھر اللہ تعالی فرماتے ہیں، آپ صبر کیجئے، ان وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ برحق ہے، فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضُ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ، ہم نے جتنے بھی وعدے آپ سے کیے ہیں، کچھ وعدے آپ کی زندگی میں پورے ہو جائیں گے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے، اَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ، کہ آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد کچھ وعدے پورے ہو جائیں۔ دیکھیے، بات یہ ہے، وعدے اب پورے ہوں یا بعد میں پورے ہوں، فَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تم سب نے لوٹ کر تو ہماری طرف ہی آنا ہے۔ اور علماء کرام نے لکھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کچھ وعدوں کو مکمل فرمایا، اور کچھ وعدے آخرت کے لیے اللہ پاک نے چھوڑ دیے۔ مثال کے طور پر غزوہ بدر میں اللہ نے اپنے وعدے کو پورا فرمایا کہ مشرکین مکہ کا سارا زور ٹوٹ گیا، 70 کے قریب ان کے سردار قتل ہوئے، 70 کے قریب گرفتار ہوئے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بلند فرمایا، مسلمانوں کے کلمہ کو اللہ نے بلند فرمایا، اور غزوہ بدر میں مشرکین مکہ کی کمر کو اللہ پاک نے توڑ کر رکھ دیا۔ پھر یہ سلسلہ آگے چلتا ہے، غزوہ احد میں گو مسلمان شہید ہوئے، لیکن اس میں بھی علماء کرام نے لکھے ہیں حقیقی معنی میں فتح وہ مسلمانوں کو ہوئی ہے۔ پھر یہ سلسلہ آگے چلا، صلح حدیبیہ میں سارے صحابہ کرام یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ہم دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دب کر صلح نہیں ہے، اس صلح کے فوائد جو سامنے آئیں گے وہ تم دیکھنا کہ اس صلح کے کتنے فوائد ہیں۔ پھر کچھ ہی عرصے کے بعد مکہ مکرمہ فتح ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تو کوئی آپ کے ساتھ نہیں تھا سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے، اور جب کچھ ہی سالوں کے بعد آپ واپس مکہ مکرمہ آئے تو 10,000 صحابہ کرام آپ کے ساتھ ہیں۔ ان وعد اللہ حق، ہم نے جو وعدے کیے ہیں وہ وعدے پورے کیے جائیں گے، کچھ آپ کی زندگی میں، کچھ آپ کے جانے کے بعد۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا ہے،
اپنے نبی کے کلیجے کو ٹھنڈا کیا ہے، نبی کی زندگی میں، خطہ عرب میں، جزیرہ عرب میں اللہ پاک نے اسلام کو پھیلا دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ جزیرۃ العرب میں جگہ جگہ پر اسلام پھیل چکا تھا اور لوگ اسلام قبول کر چکے تھے۔ اللہ تعالی نے یہ وعدہ پورا فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو ذلیل و خوار فرمایا، فتح مکہ کے موقع پر دشمن آپ کے سامنے کھڑے ہیں اور آپ فاتحانہ انداز سے ان کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن عاجزی ان کی ساری اتنی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میرے دشمن گھبرائے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان سے فرماتے ہیں کہ تم کیا سوچ رہے ہو کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ تو بڑے سخی ہیں، آپ تو کریم ہیں، آپ تو شریف ہیں اور شریف کے بھائی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی تمہارے ساتھ اچھائی والا معاملہ کرنا چاہ رہا ہوں، لا تثریب علیکم اليوم، آج میں تم میں سے کسی کو کچھ نہیں کہوں گا، یغفر اللہ لکم، جاؤ، میں نے سب کو معاف کر دیا۔ فاصبر ان وعد اللہ حق، صبر کیجئے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا فرمائیں گے۔ فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ، جو وعدے اللہ نے فرمائے ہیں ان میں سے کچھ دنیا میں آپ کو دکھا دیے جائیں گے، دنیا میں پورے کر دیے جائیں گے، اَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ، اور کچھ یا کچھ آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد، فَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اب تم سب نے ہماری طرف لوٹ کر آنے ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ، آپ سے پہلے جتنے بھی پیغمبر آئے ان میں سے ہم نے کچھ کے واقعات آپ کو سنا دیے ہیں اور کچھ کے واقعات ہم نے آپ کو نہیں سنائے۔ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، کسی رسول میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کوئی معجزہ، اپنی مرضی سے وہ کوئی معجزہ دکھائے۔ علماء کرام نے لکھے ہیں کہ یہ اصل میں مشرکین مکہ کی ایک بات کا اللہ پاک نے جواب ارشاد فرمایا ہے، کہ مشرکین مکہ کہا کرتے تھے کہ جو معجزہ ہم کہیں گے، جو معجزات ہم کہتے ہیں، وہ اگر آپ ہمیں دکھائیں تو ہم آپ پر ایمان لائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا ہے، وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، نبی اپنی طاقت سے معجزہ نہیں دکھاتے ہیں، نبی کی پشت پر اللہ کی طاقت ہوا کرتی ہے، نبی کی پشت پر اللہ کی مدد ہوا کرتی ہے، نبی اللہ کے حکم کے ماتحت ہیں۔ پڑھیے سورہ والنجم، اللہ تعالیٰ نے وہاں کیا فرمایا، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى، نبی خواہشات کے تابع نہیں ہوا کرتے ہیں، ان ہوا الا وحی یوحا، نبی کا ہر معاملہ، نبی کا ہر اٹھتا ہوا قدم، نبی کی زبان سے ہر نکلا ہوا حکم، وہ اللہ کے حکم کے ماتحت ہوا کرتے ہیں۔ اگر انبیاء کرام نے معجزات دکھائے ہیں تو یہ اللہ کے حکم سے دکھائے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کو جب آپ کی قوم ایک پرانی قبر پر لے گئی اور کہا کہ یہ آپ نے کیا ڈھونگ رچایا ہوا ہے کہ جو نیا نیا انسان مرتا ہے اسے آپ کھڑا کر دیتے ہیں، ہم آپ کو ایک پرانی قبر پر لے کر جاتے ہیں، آپ اس مردے کو زندہ کر کے دکھائیں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام جب وہاں گئے تو آپ نے جو پہلا جملہ فرمایا، فرمایا قم بِإذنِ اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ، یہ نہیں فرمایا کہ میں عیسیٰ ہوں، میں نبی ہوں، میں تمہاری قبر پر کھڑا ہوں، کھڑے ہو جاؤ، نہیں، فرمایا قم بِإذنِ اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کی طاقت سے، اللہ کی مدد سے کھڑے ہو جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ معجزہ یہ نبی کی ذاتی طاقت نہیں ہوا کرتا، یہ نبی پر اللہ کی مہربانی ہوا کرتی ہے، نبی پر اللہ کی عطا ہوا کرتی ہے، کہ جب جب قوم یا جب جب اللہ پاک مناسب سمجھتے ہیں اللہ پاک اپنے نبی کو حکم دیتے ہیں اور نبی وہ معجزہ دکھاتے ہیں۔ جس طرح مشرکین مکہ نے بالآخر کہا کہ ہم تو یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگر چاند ہمارے سامنے دو ٹکڑے ہو جائے ہم آپ پر ایمان لائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کی طرف متوجہ ہوئے، اللہ پاک نے فرمایا ہمارے حبیب، میرے محبوب، اشارہ کرنا آپ کا کام، اس کو دو ٹکڑے کرنا ہمارا کام۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔
لیکن یہ چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا یا کر دینا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی طاقت نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی کی مہربانی۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ ہم تو اپنی آنکھوں سے یہ دیکھنا چاہتے ہیں، پہاڑ پھٹے اور اس میں سے گھبن اونٹنی نکلتی ہوئی ہمارے سامنے آئے، پھر ہم آپ پر ایمان لائیں گے۔ تو حضرت صالح علیہ السلام اللہ پاک کی طرف متوجہ ہوئے، اللہ پاک نے فرمایا اپنی قوم کو جمع کیجئے، ایسا ہی ہوگا۔ قوم جمع ہوئی، قوم نے دیکھا پہاڑ پھٹا اور اس میں سے گابن اونٹنی نکلتی ہوئی آئی، لیکن قوم ایمان نہ لائی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، کہ نبی کی ذاتی طاقت سے معجزہ رونما نہیں ہوا کرتا، نبی اس وقت تک معجزہ نہیں دکھا سکتے جب تک کہ اللہ کا حکم اور اللہ کی اجازت نہ ہو۔ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ، اس آیت کو ذرا سمجھیے گا، فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ، جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے، قُضِيَ بِالْحَقِّ، پھر فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ اس آیت کا صحیح مفہوم یہ ہے کہ جب کوئی قوم، کوئی شخص اللہ تعالیٰ سے کوئی نعمت مانگتا ہے اور وہ نعمت اسے میسر آ جاتی ہے اور پھر وہ اس نعمت کا حق ادا نہیں کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ پھر میں اسے جو عذاب دیتا ہوں وہ عذاب پھر روئے زمین پر میں کسی کو نہیں دیا کرتا۔ یہ معجزات طلب کر رہے ہیں، معجزہ اگر انہوں نے دیکھ لیا، معجزے کو دیکھنے کے بعد اگر یہ لوگ ایمان نہ لائے تو انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ یہودیوں پر اللہ تعالیٰ نے بڑا احسان فرمایا تھا، بڑی مہربانی فرمائی تھی کہ ان کے لیے آسمان سے من اور سلوہ اترا کرتا تھا، اور جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تو عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ اے عیسیٰ، یہودیوں کے لیے تو آسمان سے من اور سلوہ اترا کرتا تھا، آپ بھی ہمارے لیے دعا فرمائیں، آپ بھی نبی اور پیغمبر ہیں، ہم آپ کی امت ہیں، آپ ہمارے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی سجا سجایا دسترخوان وہ زمین پر اتارے، تَكُونُنَا عِيدًا لِأَوَّلِنَا، تاکہ ہم بھی خوش ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، انی منزلہا علیکم، کہ دسترخوان یہودیوں کے لیے جو رب اتار سکتا ہے وہ تمہارے لیے نہیں اتار سکتا، منزلہا علیکم، میں تمہارے لیے دسترخوان اتار دیتا ہوں، لیکن اتنی چیز ذہن میں رکھنا، فمن یکفر بعد منکم، دسترخوان کے اترنے کے بعد اگر پھر تم میں سے کوئی نافرمانی کرے گا، اعذبہ عذاب اللہ اعذبہ احدا من العالمین، پھر میں ایسی سزا دوں گا کہ روئے زمین پر کسی کو وہ سزا نہ دی گئی ہو، پھر میں ایسا عذاب دوں گا دونوں جہانوں میں کسی کو وہ عذاب نہ دیا گیا ہوگا، اس لیے کہ ایک چیز کو تم خود طلب کر رہے ہو، مانگ رہے ہو، جب وہ چیز مل جائے گی اگر تم نے اس کی ناقدری کی پھر تمہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ، جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے، جب کوئی قوم معجزہ طلب کرتی ہے وہ معجزہ پورا ہو جاتا ہے، قُضِيَ بِالْحَقِّ، اگر وہ قوم اس کا حق ادا نہیں کرتی ہے پھر ان کے لیے فیصلہ کر دیا جاتا ہے، پھر ان کے لیے کوئی مہلت نہیں ہے، پھر ان کے لیے کوئی ڈھیل نہیں ہے۔ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ، اہل باطل وہ اس جگہ بھی نقصان پر ہیں، اہل باطل وہاں بھی نقصان میں ہوں گے، دنیا میں بھی ان کے لیے نقصان، آخرت میں بھی ان کے لیے نقصان۔ مسلمان کے لیے اس دنیا میں کیا رکھا ہے؟ مسلمان کے لیے اس دنیا میں کچھ بھی نہیں رکھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر قمیض مبارک کے چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے۔ یاد رکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کا بڑا اعزاز، بڑا اکرام فرمایا کرتے تھے، صحابہ تو بہت بڑی چیز تھے، اگر کوئی غیر مسلم بھی آ جایا کرتا تھا تو اس کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر مبارک بچھا دیا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ اس چادر پر بیٹھو، یہ اکرام تھا، یہ اعزاز تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ آپ کی کمر مبارک پر، آپ کی پشت مبارک پر اس چٹائی کے نشانات ہیں، جس طرح ہم لوگ چارپائی پر سوتے ہیں گرمیوں میں قمیض اتار کر تو اترتے ہیں تو کمر پہ جو ہے وہ نشانات ہوا کرتے ہیں،
تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس قسم کی نشانات دیکھے تو آپ رونے لگے. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر کیا ہوا، کیوں روتے ہو؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اللہ کے رسول، آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں، آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ دونوں جہانوں کے سردار ہیں، آپ پر اللہ نے نبوت کو ختم فرمایا ہے، آپ کو اللہ نے نبیوں کا سردار بنایا ہے، اور آپ کا یہ حال ہے کہ آپ کے پاس صحیح معنی میں بستر نہیں ہے، صحیح معنی میں آپ آرام نہیں کر سکتے ہیں. دوسری طرف قیصر اور کسریٰ کو دیکھیں، وہ مال و دولت کے اندر کھیل رہے ہیں، اتنی دولت ان کے پاس، اتنی دولت کہ شاید ہی روئے زمین پر کسی کے پاس ہوگی. اللہ کے رسول، بس اس چیز کو دیکھ کر مجھے رونا آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر کیا بات کرتے ہو، کیا ہوا؟ دیکھو اللہ نے ہمارے لیے اس دنیا میں کچھ نہیں رکھا، سب کچھ ہمارے لیے آخرت میں رکھا ہے، اور کافروں کے لیے اللہ نے آخرت میں کچھ نہیں رکھا، سب کچھ اس دنیا کے اندر اللہ نے ان کے لیے رکھا ہے. اس دنیا میں انہیں ساری سہولتیں، ساری آسائشیں دی جا رہی ہیں، آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے. اور ہم مسلمان بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں، ہم مسلمان بھی یہی نظریہ رکھتے ہیں کہ ہمارے لیے اللہ نے اس دنیا میں کچھ نہیں رکھا. ہم مسلمانوں کے لیے آخرت کی نعمتیں، جنت، جنت کی نہریں، جنت کے کھانے، جنت کی ہر قسم کی نعمت وہ اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہے. قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، کہ ہم نے جنت کا وارث بنایا ہے تم لوگوں کو، ہم نے جنت کا مالک بنایا ہے، بس اس جنت کو حاصل کرنے کی تھوڑی سی تگ و دو کرنی ہے. وہ تگ و دو کیا ہے؟ اللہ کے احکامات کو ماننا ہے، اللہ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے ان چیزوں سے رک جانا ہے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جنت ہمارے قدموں کے نیچے ہوگی. دعا فرمائیں اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنی میں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق دے.